امیر المومنین حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر پر عید کے دن کچھ حضرات تشریف لائے، دیکھتے ہیں کہ حضرت سیدنا امیر المومنین جو ہیں وہ دروازہ بند کر کے زار و قطار رو رہے ہیں۔ لوگوں نے پوچھا کہ حضرت آج عید کا دن ہے جو کہ خوشی کا دن ہے، خوشی کے دن میں یہ رونا کیسا؟ حضرت سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا، ھذا یوم العید و ھذا یوم الوعید، یہ عید کا دن بھی ہے اور وعید کا دن بھی ہے، یقیناً جن کے نماز روزے قبول ہو گئے ان کے لیے آج عید کا دن ہے، اور جن کے نماز روزے ان کے منہ پر مار دیے گئے ہیں، رد کر دیے گئے ہیں، ان کے لیے وعید کا دن ہے۔ مزید انکساری کرتے ہوئے ارشاد فرمایا کہ عمر کو نہیں پتا کہ اس کی عبادات کو قبول کیا گیا ہے یا رد کر دیا گیا ہے۔ پیارے اسلامی بھائیوں، یہ وہ شخصیت ہیں جو قطعی جنتی ہونے کے باوجود بھی خوف خدا کا عالم یہ ہے کہ بارگاہ خداوندی میں عید والے دن بھی رویا کرتے ہیں، دعا کیا کرتے ہیں۔ ایک ہم ہیں کہ کچھ عبادات کر کے عید والے دن ہی بلکہ چاند رات سے ہی گناہوں کا سلسلہ شروع کر دیتے ہیں۔ خدا را اپنے گناہوں سے توبہ کیجئے، گناہوں سے بچتے ہوئے چاند رات کو اور عید کو بلکہ ساری زندگی کو اللہ اور رسول کی فرما برداری میں گزارنے کی کوشش اور نیت کیجیے۔